جی ویورس، دیوسائی کا یہ میدان ہے جو اس میدان کے بارے میں نے کبھی وہ پھول دیکھے نہیں، سنا ہے کہ یہاں 100 قسم کے پھول ہوتے ہیں، اور اس وقت تو یہ برف سے ڈھکا پڑا ہے، لوگ پھر بھی آ رہے ہیں جا رہے ہیں۔ تو یہ اس طرح کے گارے گرے، یہ اس طرح کے مناظر ہوتے ہیں، کافی ساری ویڈیوز میں نے بنائی ہیں۔ تو یہ لکھا ہوا ہے آئی لو دیوسائی، لیکن الٹا نظر آ رہا ہوگا آپ کو کیونکہ میں نے فرنٹ کیمرہ سے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو بہت برے حالات کا سامنا بھی کرنا پڑنا، برے حالات نہیں تھے، ایڈونچر تھا یہ، مشکلات تو ہوتی ہیں، مشکلات جھیلنے کے بعد ہی اتنی پیاری جگہ دیکھنے کو ملتی ہیں۔ لیکن ہم تھوڑے سے عید کی چھٹیوں کی وجہ سے لوگ زیادہ ٹورسٹ آئے، تو کچھ نے پیچھے بے شمار پوائنٹس تھے انجوائے والے، انجوائے کیا بہت لوگوں نے۔ تو کافی ویڈیوز میں نے بھی بنائی ہیں، تو جوڑتا کم ہو ویڈیو ایسے ہی اپلوڈ کروں گا انشاءاللہ۔ لیکن یہ عید کے بعد ہم نے دیوسائی کا ٹور کیا ہے، تو اب آگے چل کے بتاتا ہوں آپ کو۔ یہ میرے ساتھی تھے لاہور سے آئے، ٹھیک ہی رہا بس ٹور، گزارا مزاج ہر بندے سے ماجد کشمیری کا نہیں مل سکتا، یہ ڈن ہو گیا ہے اس ٹور میں، کیونکہ ہر بندہ اپنے اپنے ہوتا ہے۔ لیکن ٹھیک ہے، خیر بس گزارا رہا۔ لیکن میرا شاید یہ لوگوں کے ساتھ اس طرح کا کسی کو کمپنی دینے والا ٹور شاید کم ہی ہوا، کیونکہ اس میں اپنا جو ہے نا معاملات خراب ہوتے ہیں۔ تو چلیں، شکریہ ویورس، پھر ملتے ہیں۔ یہ اس طرح، تو ادھر میں دیوسائی کی یہی ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا یوٹیوب پہ بھی اور فیس بک پیج پہ بھی، ٹھیک ہے؟ کب بنائی ہے یہ میں نے بتا دیا۔ تو آگے بھی یہ گر سمجھ رہا ہوں کہ برف کے بیچ میں، یہ دیکھیں بیچ میں چلا جاتا ہے نا بندہ، تو اس طرح کے مناظر ہیں آگے، بہت آگے میدان ہی میدان ہے۔ آگے اسکردو جائیں گے ہم، ستپارہ وغیرہ، تو چلم چوکی سے آگے جا کے کارگل کے علاقے آتے ہیں، لائک ادھر آتا ہے برزل ٹاپ، 2 میل اور منی مارگ وغیرہ، جو کہ بہت خوبصورت ہیں۔ تو ٹھیک ہے ویورز، اللہ حافظ۔ دیوسائی سے ماجد کشمیری کو اجازت دیں۔ ادھر کی خاص بات کہ میں جیسے شاید بتا چکا ہوں کہ مجھے کشمیر کا جو بلاگر ہے 3 ماہ سے پیدل چل کے آیا ہے کشمیر سے، پلندری سے، وہ بھی ملا ہے۔ تو شکریہ، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔